फैसलाबाद डिवीजन भर में सर्दी की शिद्दत, गैस भी ठिठुर गई, प्रेशर में कमी, चूल्हे ठंडे, लोड शेडिंग का दौरानिया 10 से 12 घंटे, प्रेशर में कमी, घरेलू सारिफीन शदीद परेशान, दुकानदार भी नाला। नाश्ता तैयार करने लगते हैं तो हमारे हस्बैंड बच्चे वैसे ही ट्यूशन या वो कामों पे वैसे विदाउट नाश्ते के जाते हैं। सुबह दे घरों आए हैं, वेले बैठे हैं, गैस आ नहीं रही, सामान निकलता नहीं। गैस बिल्कुल नहीं आ रही जी, दोपहर ਨੂੰ ਆਂਦੀ ਘੰਟਾ ਕੋ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਦੁਕਾਨਦਾਰੀ तकरीबन खत्म हो गई है। मोटरवे M4 पर धुंध का राज, फैसलाबाद से पिंडी भट्टियां तक बंद, हद निकाह 20 मीटर रह गई। तर्जमान मोटरवे पुलिस की आवाम से गैर जरूरी सफर से गुरेज की अपील, मुसाफिर मालूमात और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 से राबिता करें। पंजाब में चीनी का बहरान का खदशा, कीमत 130 रुपए तक जा सकती है। पंजाब हुकूमत ने चीनी की दरामद का फैसला कर लिया। सूबा भर के तमाम अजला से खेप की तफसीलात तलब, जंग इंतजामिया ने पूरी तफसीलात भिजवा दी। एक माह के दौरान खेप 24 टन है। बिजली महंगी, पेट्रोल महंगा, आटा भी नायाब हो गया। चिन्योट के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता घी और आटा खत्म। खरीदार कहते हैं चीनी नहीं मिलती और अब सब्सिडी वाला घी भी 1.5 माह से नहीं दस्तयाब। सेनेट इलेक्शन की तैयारियां, हुकूमत ने अपने अराकीन असम्बली के लिए फंड्स का मुंह खोल दिया। हल्का 294 में तरक्याती स्कीमों के लिए 85 करोड़ के फंड्स जारी। MPS फंड्स के जरिए अपने हल्के की 60% स्कीमें, जबकि MNAs 40% स्कीमें देंगे। डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद के इंतखाबात, उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला। जीत का ताज किस किस सर सजेगा? पोलिंग खत्म, वोटिंग शुरू। 2000 से जायद वकला ने वोट कास्ट किए। डिस्ट्रिक्ट बार की 6 सीटों के लिए 23 उम्मीदवार मद्दे मुकाबले। कोरोना का जोर ना टूटा, फैसलाबाद में मजीद 3 अफराद जान से गए। डिवीजन भर में 24 घंटों में 60 अफराद में वायरस की तस्दीक। CEO हेल्थ चिन्योट डॉक्टर मुश्ताक बशीर आकिफ का कोरोना वार्ड का दौरा, इंतजामात और जेरे इलाज मरीजों को दी जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। अलाइड अस्पताल फैसलाबाद के ऑर्थोपेडिक वार्ड में सहूलियात का फुकदान। ऑपरेशन के रोज डॉक्टर्स ने ताखीर से आना मामूल बना लिया। डॉक्टर्स को वक्त का पाबंद बनाएं या ऑपरेशन बंद कर दें। शोबा एनेस्थीसिया ने ऑपरेशन बंद करने की दरख्वास्त दे दी। इंटरबोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन का इंतखाबात के पेपर पैटर्न तब्दील ना करने का फैसला। साल 2021 के मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात साबिका पैटर्न पर लिए जाएंगे। तालीमी बोर्ड्स ने मॉडल पेपर्स भी वेबसाइट पर जारी कर दिए। PHA हुकाम की लापरवाही, फैसलाबाद के केनाल व्यू पार्क में गंदगी के ढेर लग गए। ताफुन फैलने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। टोबा का इकलौता फॉरेस्ट पार्क बदहाली का शिकार। शहरियों की सैरो तफरीह के लिए बनी झील अरसे दराज से बंद। पार्क वीरानियों के मनासिर पेश करने लगा। शहरियों ने पार्क का रुख करना ही छोड़ दिया। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन झंग रेवेन्यू वसूल करने में नाकाम हो गई। आमदन से जायद उधार चढ़ा लिया। खर्चों के बावजूद शहर में सफाई की सूरत हाल नाकिस हो गई। फैसलाबाद में सीवरेज मसाइल की भरमार। सरगोदा रोड इस्लामिया कॉलेज के बाहर गंदा पानी वास्ता की कारकर्दगी को मुंह चढ़ाने लगा। मेन रोड पर गटरों के ढक्कन बेगायब। जगह जगह गंदे पानी से ताफुन फैलने लगा। शहरियों का इंतजामिया से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। निजी कॉलोनीज की बायलॉज की खिलाफ वर्जी। FDA इन एक्शन। 8 निजी हाउसिंग कॉलोनीज के दफातर सरबमोहर। खरीदो फरोख्त पर भी पाबंदी आयद। यूटिलिटीज सर्विसेज भी नहीं मिलेंगी। सितारा गोल्ड सिटी खुड़ियावाला कैनाल गार्डन एक्सटेंशन के खिलाफ कार्रवाई की।
ٹوبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی، پنجاب فوڈ اتھارٹی اور لائف اسٹاک کی مشترکہ کارروائیاں، غیر معیاری اور مذبح خانے کی سٹیمپ کے بغیر گوشت فروخت کرنے پر دکان سیل کر دی، دکاندار فرار، افسران کا مزید کارروائیاں جاری رکھنے کا عزم۔ پاکستانی مینچسٹر ڈکیتیوں کے نرغے میں شہر میں امن و امان کی صورتحال ہر گزرتے دن کے ساتھ ابتر ہونے لگی۔ شہر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ڈکیتی کی 42 وارداتیں رپورٹ، پولیس ایک بھی واردات کا سراغ لگانے میں ناکام رہی۔ پنجاب پیٹرولنگ پولیس کی 98 گاڑیوں کی ٹریکنگ ڈیوائسز ناکارہ، فیصل آباد ریجن کی 16 گاڑیوں کی ٹریکنگ ڈیوائسز بھی خراب، ٹریکر ناکارہ ہونے پر ایڈیشنل آئی جی پیٹرولنگ کا سخت نوٹس، گاڑیوں کی انسپیکشن کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی۔ ٹوبہ میں سی ای او ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی ظفر اقبال پر مبینہ کرپشن کا الزام، ڈاکٹر ظفر اقبال سیال کی اکاؤنٹنٹ سے لین دین کی ویڈیو سامنے آ گئی، ویڈیوز میں حصہ مانگنے اور وصول کرنے کا دیکھا جا سکتا ہے۔ کے نواحی چک 325 گاف بے میں سوئی گیس پائپ لائن کا افتتاح، چیئرمین قائمہ کمیٹی قانون اور انصاف ریاض فتیانہ اور ڈاکٹر کشف ریاض نے افتتاح کیا۔ اہل علاقہ نے ریاض فتیانہ اور ڈاکٹر کاشف ریاض کا شاندار استقبال کیا۔ کمشنر فیصل آباد ثاقب منان کا نئے ڈچکوٹ کا دورہ، کمشنر کو 80 کروڑ روپے کے ترقیاتی منصوبوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ڈاکٹر نوید افتخار اولکھ نے بتایا کہ 37 کروڑ روپے کی لاگت سے ٹی ایچ کیو، 43 کروڑ روپے سے سیوریج کا منصوبہ زیر تعمیر ہے۔ ملک عمر فاروق کی منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی اپیل، کمشنر کے افسران کو تیزی سے منصوبوں کی تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت، جبکہ کمشنر نے جنرل ہسپتال سمناباد بھی گئے، سی ای او ہیلتھ سمیت دیگر افسران نے انتظامات پر بریفنگ دی۔ فیصل آباد میں ٹریفک مسائل سے نمٹنے کے لیے ٹیپا کو فعال کرنے کا فیصلہ، 1.5% پروجیکٹ کاسٹ اور میگا پروجیکٹس کے این او سیز کے اجرا ہوگا۔ ٹیپا کو ہوم ورک مکمل کرنے کی ہدایت، کمشنر ثاقب منان کی زیر صدارت اجلاس میں فیصل آباد شہر میں ٹریفک مسائل کا جائزہ لیا گیا۔ ٹوبہ میں ضلع انتظامیہ کی تعلیمی ادارے کھولنے سے قبل پیش کی تیاریاں، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی زیر صدارت ڈویژنل پبلک اسکول اینڈ کالج کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس، ایم پی ایس سعید احمد سعیدی اور بورڈ آف گورنرز کے سرکاری اور پرائیویٹ ممبران کی شرکت، اساتذہ اور طلباء سے ایس او پیز پر سختی سے عمل کرانے کا عزم۔ کرونا وبا اور تجاوزات کے خلاف آپریشن میں میڈیا کا کردار قابل ستائش، ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی کی صحافیوں سے ملاقات، کہا صحافی کالونی کے لیے معاونت کر رہے ہیں، لاہور کی سطح پر اقدامات کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ صوبائی وزیر اجمل چیمہ کا اسسٹنٹ کمشنر اور سی ای او ہیلتھ کے ہمراہ ٹی ایچ کیو جمرہ کا دورہ، صوبائی وزیر کہتے ہیں شام کے اوقات میں ڈائلسس شروع کر دیے ہیں، حاملہ خواتین اور نوزائیدہ بچوں کو علاج کی فراہمی میسر آ سکے گی، ہسپتال کے میں فنڈز کا مسئلہ بھی حل ہو چکا ہے۔ وزیراعظم پاکستان کا زرعی پیداوار میں اضافے کا پروگرام، چنیوٹ کے کسانوں میں زرعی آلات تقسیم کرنے کے حوالے سے تقریب، محکمہ زراعت شعبہ اصلاح آبپاشی کے زیر اہتمام، تقریب میں ایم این اے غلام محمد لالی اور ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کی خصوصی شرکت۔ پیر محل کے نواحی علاقے مائیں صفورہ میں مارشل آرٹس ننجا کراٹے ماسٹر چیمپئن شپ کا انعقاد، ایم این اے ریاض فتیانہ، رزاق سیال، محمد جمیل کی خصوصی شرکت، ریاض فتیانہ نے ایونٹ کا انعقاد کرانے پر مطمئن کی کاوشوں کو سراہا۔ فیصل آباد میں پاکستان ملٹی مارشل آرٹس کا 2 ماہ فری کیمپ کا انعقاد، فری کیمپ محکمہ اسپورٹس کی جانب سے دھوبی گھاٹ میں لگا دیا گیا۔ مارشل آرٹس کا فری کیمپ کا افتتاح عبداللہ خان دمڑ نے کیا، تقریب میں بچوں نے مارشل آرٹس کے کرتب دکھائے۔ اور سرد شاموں کو کھانوں کی لذت سے یادگار بنانے کے لیے فیصل آبادی پرجوش، مختلف فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا،
बारबेक्यू, टिक्का कबाब, फिश पॉइंट्स के मजे उड़ाने लगे। कहते हैं सर्द मौसम में 12 मसालों से बने टिक्का और मलाई बोटी की तलब घरों में बैठे नहीं देती। पीर महल के शहरियों ने ख्वाबों के लिए मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया।